حسن کی صلح کے سیلاب سے واقف نہیں دنیا، سفینہ غرق ہو جاتا ہے، سفینہ غرق ہو جائے گا، ڈوبے گا کنارہ بھی. یہاں بھی دیوی لطفی صاحب سے آپ ان کا کلام سماعت فرما رہے تھے. آزاد ہماری فہرست میں ابھی 18 شاعر ہیں اور 45 منٹ ہیں، لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک شاعر کے حصے میں 2-2.5 منٹ آ رہے ہیں، اب آپ لوگ فیصلہ کر لیں. میں گزارش کر رہا ہوں فی الحال جناب زکی بھارتی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. ہو گیا حاصل شرف جس کو تیرے دیدار کا، ہو گیا حاصل شرف جس کو تیرے دیدار کا، تذکرہ کرتا نہیں وہ مصر کے بازار کا، تذکرہ کرتا نہیں وہ مصر کے بازار کا. اور دونوں عالم میں بجز شبر کے دیکھا ہی نہیں، دونوں عالم میں بجز شبر کے دیکھا ہی نہیں، ایسا رہبر جو قلم سے کام لے تلوار کا، ایسا ایسا رہبر جو قلم سے کام لے تلوار کا. گوش رکھ کہ دونوں عالم میں بجز شبر کے دیکھا ہی نہیں، دونوں عالم میں بجز شبر کے دیکھا ہی نہیں، ایسا رہبر جو قلم سے کام لے تلوار کا. یہ شعر پیش کر رہا ہوں، دو شعر کی اور زحمت ہے کہ ایک آیت کا تلا سکتا نہیں کوئی جواب، ایک آیت کا تلا سکتا نہیں کوئی جواب، کیا قصیدہ کوئی لکھے آپ کے معیار کا، کیا قصیدہ کوئی لکھے یار آپ کے معیار کا. یہ آخری شعر بس کہ اس لیے کھینچی نہیں شاید حسن نے ذوالفقار، اس لیے کھینچی نہیں شاید حسن نے ذوالفقار، زخم اچھا ہو نہیں سکتا قلم کے وار.